बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। हमने अपने गुज़श्ता लेक्चर में आइम्माए अहले बैत अतहार का तारुफ़ पढ़ा और ये जाना कि आइम्माए अहले बैत अतहार कितने हैं और उनकी लाइफ स्टोरी क्या है। आज के लेक्चर में एक्सरसाइज में पाया जाने वाला लॉन्ग क्वेश्चन कि आइम्माए अहले बैत अतहार का अखलाक़ व किरदार और उनके इल्मी कारनामे, इसके ऊपर एक तफसीली लॉन्ग क्वेश्चन है और ये एक्सरसाइज का लॉन्ग है और ये एक ही लॉन्ग क्वेश्चन है। यानी जितना टॉपिक में जितना हिस्सा आपको जिस तरीके से आज के लेक्चर में पढ़ाऊंगा, ये पूरा एक ही लॉन्ग क्वेश्चन है जो एक्सरसाइज में दिया गया है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, लॉन्ग क्वेश्चन थोड़ा तवील है, इसलिए हम बिला ताख़ीर शुरू करते हैं और आइए ज़रा जानते हैं। सबसे पहले हम आइम्माए अहले बैत अतहार की सिफ़ात और अखलाक इसको जानते हैं, उसके बाद फिर हम इल्मी खिदमात को जानेंगे। लेकिन आइए ज़रा सबसे पहली हेडिंग आप लिखेंगे हज़रत अलीउल मुर्तज़ा, ये पहली हेडिंग होगी। हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम व रदियल्लाहु अन्हु की सिफ़ात। हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की क्या क्या सिफ़ात हैं। पहली लाइन पर आप हेडिंग लिखेंगे कबूल इस्लाम। हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा वो शख्सियत हैं कि जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। सेकंड लाइन में आप लिखेंगे मवाख़ात मदीना। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना पहुँचे तो आका इस्लाम ने हर मुहाजिर को अंसारी का भाई बना दिया। तो उस मौका पर हज़रत अलीउल मुर्तज़ा को आका इस्लाम ने अपना भाई करार दिया। अगले सेंटेंस पर लिखेंगे अशरा मुबशरा। अशरा मुबशरा। हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो अज़ीम हस्ती हैं कि आका इस्लाम ने यूँ तो 100 से ज़ायद मर्द व ख़वातीन वो हैं जिनको जन्नत की बिशारत दी, लेकिन जो उनमें टॉप लेवल के 10 सहाबाए कराम हैं जिनको जन्नत की खुशखबरी दी, उनमें हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा भी शामिल हैं। और ये वो 10 लोग हैं जिन्हें एक ही मजलिस में जन्नत की बिशारत दी थी। उसके बाद अगला जो अहम बात है, अहम पॉइंट है, वो है ग़ज़वाए खैबर। ग़ज़वाए खैबर में एज़ाज़। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वाए खैबर जब फ़तह नहीं हो रहा था, आप ग़ज़वाए खैबर में तशरीफ़ ले गए। 39 दिन गुज़र चुके थे, वो कला फ़तह नहीं हो रहा था। जब 40वां दिन आया और 40वें दिन की रात आई तो आका इस्लाम ने फरमाया कल मैं झंडा उसे दूंगा जिससे अल्लाह और उसका रसूल मोहब्बत करता है और उसके हाथों वो कला फ़तह हो जाएगा। फिर यही हुआ कि अगले दिन वो झंडा आपने हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा को अता फ़रमाया और जब अता फ़रमाया तो फिर आपने बड़ा अहम किरदार अदा करते हुए उस ग़ज़वा खैबर को, उस खैबर के कले को फ़तह कर लिया था। अगले पैराग्राफ पर आप लिखेंगे हिजरत मदीना। अच्छा, ये भी आप बचपन से पढ़ते और सुनते आ रहे हैं कि अच्छा ये आपने लॉन्ग क्वेश्चन इसी तरीके से सब हेडिंग्स के साथ आपने अटैम्प्ट करना है। हिजरत मदीना का वक्त आया तो आका इस्लाम, चूँकि जो लोग आपको शहीद करने आए थे वो ख़ुद तो बाहर थे, लेकिन उन्हीं की अमानतें घर में आका इस्लाम के पास पड़ी हुई थी। तो आका इस्लाम ने अपनी अमानतें हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा को सुपुर्द की और फरमाया कि मैं रात को यहाँ से रवाना हो जाऊँगा, तुम सुबह इन्हीं लोगों को इनकी अमानतें वापस करके मदीना आ जाना। और यूँ ये ज़िम्मेदारी देने के बाद नबी करीम घर से रवाना हुए। फिर अगले पैराग्राफ पर आप लिखेंगे ग़ज़वात में नुमायाँ किरदार। ग़ज़वात में नुमायाँ किरदार। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जितने भी ग़ज़वात हुए हर ग़ज़वा में हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा ने
अहम किरदार अदा किया। लेकिन आप देखिए बिलखसूस ग़ज़वा खैबर में आपने अहम किरदार अदा करते हुए यहूदियों का मशहूर जंगजू था मरहब, आपने उसको कत्ल कर दिया और फ़तह की बुनियाद रखी। अगली खूबी आपके अंदर थी कि आप सखावत और फयाज़ी की अलामत थे। हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा जितनी सखावत और फयाज़ी कहीं हमें नज़र नहीं आती, आपकी ख़ास खूबी थी फ़क्र व फाका की ज़िंदगी, यानी ख़ुद सादा ज़िंदगी बसर की और इसके बावजूद अल्लाह की राह में जो कुछ आता वो खर्च कर देते। आप अपनी मेहनत मजदूरी की कमाई का बड़ा हिस्सा गरीबों, मोहताजों, बेवाओं और यतीमों की मदद के लिए खर्च कर देते। बाज़ औक़ात मौला अलीउल मुर्तज़ा ख़ुद भूखा रहते और अपना खाना उठाकर भी गरीबों और ज़रूरतमंदों को अता कर देते। तो ये हज़रत मौला अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की खूबियाँ और आपके अखलाक हैं। इसके बाद अगला नाम जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो हज़रत इमाम हसन का होगा। वही 12 इमाम जिनका ज़िक्र हमने कल के लेक्चर में किया, उन्हीं का तज़किरा आज हम कर रहे हैं और उनमें पहला मौला अलीउल मुर्तज़ा का। अच्छा, दूसरा नाम जो हम ज़िक्र करने जा रहे हैं वो हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन का है, लेकिन उससे पहले हम उनके फ़ज़ाइल जानते हैं कि ये हसनैन करीमैन कौन हैं। तो ये ज़रा देखिएगा, हसनैन करीमैन के फ़ज़ाइल ये ज़रा हम इजाफ़तन इसमें किताब वाले ने ज़िक्र किए हैं, हम इनके फ़ज़ाइल जानते हैं कि इनके फ़ज़ाइल क्या हैं। तो पहली फ़जीलत जो आका अलैहिस्सलाम ने आपको अता फ़रमाई वो फ़रमाई जन्नती नौजवानों के सरदार, जन्नती नौजवानों के सरदार। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बारे में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जन्नती नौजवानों के सरदार हसन और हुसैन हैं। फिर इसी तरह आका अलैहिस्सलाम ने एक ख़ास दुआ इरशाद फरमाई, वो अगले इस हदीस पाक के बाद आप अगली हेडिंग लिखेंगे दुआए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में दुआ फरमाई और क्या फरमाया कि ये दोनों मेरे बेटे और मेरी बेटी के बेटे हैं। ए अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और इन और उनसे भी मोहब्बत फरमा जो इन दोनों से मोहब्बत करते हैं। तो यानी आप अंदाज़ा करें कि ये इतनी अजीम शख्सियात हैं कि अगर इनसे मोहब्बत कर ली जाए तो अल्लाह ताला उन बंदों से मोहब्बत करने लग जाता है। तो ये इनकी फ़जीलत। आइए अब ज़रा पहले हम देखते हैं हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम वरदी अल्लाह ताला अन्हो की सिफ़ात और उनकी सिफ़ात और अखलाक का जायज़ा लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट, पहली बात जो आप लिखेंगे इसके अंडर सब हेडिंग बनाएंगे वो है इबादत इलाही। इबादत इलाही, जहाँ ये अगला पैराग्राफ शुरू हो रहा है ये इजाफ़ी एक मेन हेडिंग आप बनाएंगे। जैसे ये एक मेन हेडिंग बनाई, उसके बाद फिर हमने सब हेडिंग्स बनाए। मेन हेडिंग बनाएंगे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की सिफ़ात व अखलाक, उसमें पहली चीज़ लिखेंगे इबादत इलाही। तो कहते हैं इबादत इलाही में हज़रत इमाम हसन ये आपका महबूब तरीन मशगला था, यानी महबूब तरीन काम ये था कि हज़रत इमाम हसन इबादत बड़ी करते। फजर की नमाज के बाद से तुलूए आफ्ताब तक जाए नमाज पर बैठे रहते, फिर आने जाने वालों से मिलते, दिन चढ़े चाश्त की नमाज पढ़कर उम्महातुल मोमिनीन रदी अल्लाह ताला अन्हुन्ना के पास सलाम करने को जाते, फिर घर से होकर मस्जिद चले आते। मक्का मुकरमा के ज़माना क़याम में मामूल था कि असर की नमाज खाना काबा में अदा करते और उसके बाद फिर रात गए तक तवाफ़ में मशगूल हो जाते। अगला आप लिखेंगे सदका और खैरात। सदका और खैरात यानी गरीबों की मदद करना, ये इस पूरे खानवादे का खसूसी एक ख़ास एक यूँ समझ लीजिए अलामत है कि ख़ास वस्फ़ था। 3 मरतबा अपने कुल माल का आधा हिस्सा
اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دیا۔ ایک مرتبہ ایک شخص بیٹھا ہوا 10,000 درہم کے لیے دعا کر رہا تھا کہ باری تعالیٰ تو کرم کر مجھے 10,000 درہم دے دے، وہ اللہ سے دعائیں کر رہا تھا۔ آپ نے اس کی دعا سن لی، گھر گئے اور جا کر 10,000 درہم بغیر بتائے اس کو بھجوا دیے، اور اسے یہ لگا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے بھیج دی ہیں اور میری دعا قبول ہو گئی ہے۔ اگلا آپ لکھیں گے خلیفہ راشد۔ پھر حضرت امام حسن علیہ السلام یہ خلیفہ راشد ہیں، یعنی خلافت راشدہ میں 4 صحابہ نہیں آتے، خلافت راشدہ میں 5 لوگ، 5 صحابہ آتے ہیں، ان میں 5ویں خلیفہ راشد وہ حضرت امام حسن علیہ السلام ہیں۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ حضرت مولا علی المرتضیٰ کی شہادت کے بعد مسلمانوں کا خلیفہ آپ کو بنایا گیا، آپ نے انتظام حکومت اپنے ہاتھ میں لیا، لیکن جب آپ نے دیکھا کہ اسلامی معاشرہ انتشار کا شکار ہے تو مسلمانوں کے اتحاد و یگانگت کے لیے آپ نے خلافت سے دستبرداری کا اعلان کر دیا۔ ہوا یہ تھا کہ حضرت امام حسن علیہ السلام خلیفہ بن گئے، لیکن حضرت امیر معاویہ وہ آپ کی جو ہے وہ امامت کو، آپ کی سرداری کو اور آپ کی حکومت میں بطور سربراہ خلیفہ ہونے کو تسلیم نہیں کر رہے تھے، اور خدشہ تھا کہ دوبارہ جنگ نہ مسلط ہو جائے جیسا کہ حضرت علی المرتضیٰ کے زمانے میں ہوئی تھی، تو جنگ نہ ہو جائے تو حضرت امام حسن علیہ السلام نے مسلمانوں کی جانوں کی حفاظت کی خاطر جنگ کی طرف نہیں گئے۔ آپ نے کیا کیا، وہ جو ساری خلافت تھی وہ حضرت امیر معاویہ کو دے دی، اور یہ کیوں دی، اس کی پیشین گوئی بھی آقا علیہ السلام نے اپنی حیات طیبہ میں ارشاد فرما دی تھی۔ جی آپ لکھیں گے اگلی ہیڈنگ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشین گوئی۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں فرما دیا تھا، میرا یہ بیٹا سردار ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے مسلمانوں کے 2 بڑے گروہوں کے درمیان صلح کرائے گا۔ آپ نے خلافت سے دستبرداری کا فیصلہ فرمایا اور خلافت سے الگ ہو گئے۔ یہ آپ کی حیات طیبہ میں آپ کے اخلاق اور صفات کا تذکرہ۔ اس کے بعد اگلا نام آ جاتا ہے حضرت امام حسین علیہ السلام۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی صفات و اخلاق۔ اب ہم ان کے صفات و اخلاق کا جائزہ لیتے ہیں، تو ان میں پہلا پوائنٹ جو یہ مین ہیڈنگ آپ خود بنائیں گے، اس کے بعد آپ نے سب ہیڈنگ پہلی لائن میں لکھنی ہے، اور آپ لکھیں گے جی بارگاہ رسالت۔ پہلی ہیڈنگ آپ بنائیں گے بارگاہ رسالت۔ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں وقت۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے تقریباً 7 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر سایہ پرورش پائی۔ پھر یہاں لکھیں گے غیر معمولی محبت۔ غیر معمولی محبت۔ حضرت امام حسین علیہ السلام سے اور حضرت امام حسن علیہ السلام سے آقا علیہ السلام کو غیر معمولی محبت اور شفقت تھی، آپ محبت اور شفقت فرماتے۔ یہاں لکھیں گے صحابہ کرام کی محبت۔ اسی طریقے سے صحابہ کرام بھی ان دونوں ہستیوں سے بے پناہ محبت کرتے، خصوصی شفقت رکھتے اور ان کا اکرام فرماتے۔ خلفائے راشدین، کل صحابہ کرام میں سے جو خلفائے راشدین تھے، خلفائے راشدین کی محبت، یعنی پہلے 4 خلفاء، ٹھیک ہے، بلکہ پہلے 5 خلفاء، ان کی محبت حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ بے پناہ تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو بہت زیادہ عزیز اور مقدم رکھتے اور انہیں اپنی اولاد کی طرح ترجیح دیتے۔ آپ کی شخصیت جامع الصفات، اگلی ہیڈنگ آپ لکھیں گے جامع الصفات۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بے پناہ خوبیوں کا مجموعہ بنایا تھا۔ آپ بے حد فیاض، نہایت متقی، عبادت گزار، کثرت کے ساتھ نیک عمل کرنے والے، سخاوت، مہمان نوازی، غریب پروری، تواضع، صبر و تقوی آپ کی نمایاں خصوصیات تھیں۔ آپ کو نماز سے بے حد شغف تھا اور اکثر آپ روزے کی حالت میں ہوتے، اور یہاں آپ ایڈ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ نے اپنی زندگی میں 25 مرتبہ پیدل حج بھی ادا فرمایا۔
25 मरतबा। उसके बाद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद अगले जो इमाम आते हैं वो हैं जी हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम व रज़ियल्लाहु अन्हु व रहमतुल्लाह अलैह, ये आप जानते हैं हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। और इनकी क्या क्या खूबियाँ थीं, पहली लाइन पर आप लिखेंगे ज़ैनुल आबिदीन का लक़ब, ज़ैनुल आबिदीन का लक़ब। अच्छा जी, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की सिफ़ात व अखलाक हम अगला यानी नाम हम पढ़ रहे हैं। तो आप उनकी खूबी में पहली खूबी ये थी कि आप इबादत बड़ी कसरत के साथ करते और इस कदर करते कि आपका लक़ब ही ज़ैनुल आबिदीन बन गया था। अगले सेंटेंस पर लिखेंगे गरीबों की मदद, गरीबों की मदद। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन वो गरीबों की मदद के लिए सदक़ात और खैरात किया करते थे। उसके बाद आपके मुताल्लिक़ हज़रत इमाम ज़ुहरी का कौल है, हज़रत इमाम ज़ुहरी का कौल, हज़रत इमाम ज़ुहरी का कौल। हज़रत इमाम ज़ुहरी फरमाते हैं कि मैंने हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन से बढ़कर ख़ानदान कुरैश में कोई सखी नहीं देखा। आप इस कदर सखावत करते। आपसे मुताल्लिक़ इमाम शाफ़ई का कौल, ये सारी हेडिंग्स हैं, इन हेडिंग्स के साथ आपने इस लॉन्ग क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है। इमाम शाफ़ई फरमाते हैं कि मदीने का अज़ीम फ़क़ीह अगर कोई है, अज़ीम आलिम अगर कोई है तो वो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन हैं। उनके बाद अगला नाम जो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन का आता है वो तो इमाम बाक़िर का है, लेकिन यहाँ पर एक और ख़ूबी आपकी लिखी हुई है, वुज़ू के वक्त कैफ़ियत। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन जब वुज़ू फरमाते तो उस वक्त आपकी कैफ़ियत क्या होती, आपके चेहरे का रंग ज़र्द हो जाता। पूछा जाता कि आपकी ये कैफ़ियत क्यों हो जाती है, तो आपने फरमाया तुम्हें क्या ख़बर कि मैं किसके सामने खड़ा होने की तैयारी कर रहा हूँ, यानी अल्लाह ताला के सामने खड़े होने की तैयारी कर रहा हूँ, तो इसलिए मेरा रंग बदल जाता है। यानी अल्लाह का खौफ और अल्लाह की बारगाह की अज़मत और जलालत आपके ऊपर इस कदर तारी होती। उसके बाद अगला नाम है हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की सिफ़ात व अखलाक। जी, आपकी क्या खूबियाँ और आपकी क्या सिफ़ात हैं उनका जायज़ा हम लेते हैं। तो सबसे पहली हेडिंग आप लिखेंगे इबादत व रियाज़त, इबादत व रियाज़त। जी, आपकी मुबारक हस्ती इबादत व रियाज़त में कहते हैं जी, इबादत व रियाज़त हज़रत इमाम बाक़िर का महबूब मशग़ला था। फिर इल्म व फ़ज़ल, इल्म व फ़ज़ल में आपका मुकाम बहुत बुलंद और बेमिसाल था। आप कहते थे ऐबदार इंसान कौन होता है, तो आपने ऐबदार इंसान की तारीफ़ की तो आपने फरमाया आदमी के ऐबदार होने के लिए यही काफ़ी है कि वो दूसरों के ऐब खोलता फिरे, जिनको अपनी ज़ात में पाकर चश्म पोशी करता है। यानी ऐबदार बंदा वो है जो अपने गुनाह तो छुपाता है, लेकिन जो अपने गुनाह छुपाए हुए हैं वैसा ही गुनाह किसी दूसरे में देखता है तो उसे लोगों के सामने बयान करता है। तो आपने फरमाया ऐसा बंदा हकीकत में ऐबदार बंदा है। हज़रत इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम का एक बड़ा ख़ूबसूरत कौल है और आप फरमाते हैं कि इबलीस यानी शैतान अगर 1000 इबादत करने वाला बंदा फौत हो जाए तो उनके मुकाबले में आप फरमाते हैं कि इबलीस को 1000 आबिदों की मौत से एक आलिम की मौत ज़्यादा महबूब है। यानी इबलीस को फ़र्क नहीं पड़ता कि 1000 इबादत करने वाला बंदा फौत हो गया है, लेकिन जब कोई आलिम फौत हो जाता है तो फिर इबलीस को बड़ी खुशी होती है कि अच्छा है, शुक्र है लोगों को इल्म नहीं मिलेगा तो लोग सारे मेरे रास्ते पर चलेंगे। तो आलिम से वो घबराता है शैतान।
تو یہ حضرت امام باقر کی صفات اور آپ کی تعلیمات ہیں۔ ان کے بعد اگلا نام آ جاتا ہے حضرت امام جعفر الصادق۔ حضرت امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رحمۃ اللہ علیہ کی صفات و اخلاق۔ آپ کی صفات اور آپ کے اخلاق کیا ہیں، ہم ان کا ذرا جائزہ لیتے ہیں۔ جی پہلا پوائنٹ ہے شب بیداری۔ شب بیداری، شب بیداری کا مطلب ہے کہ آپ پوری رات کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے اور بے مثل تھے۔ اگلا ہے آپ کا شمار تابعین فقہا میں ہوتا ہے، یعنی وہ احباب جنہوں نے آقا علیہ السلام، جنہوں نے صحابہ کرام کو دیکھا ہے انہیں تابعین کہا جاتا ہے، اور تابعین میں جو بڑے عالم تھے ان میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ پھر عظیم شاگرد، جی بڑے بڑے ائمہ آپ کے شاگرد تھے، مثلا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ آپ کے شاگرد، سفیان بن عیینہ آپ کے شاگرد، یحییٰ بن سعید اور جابر بن حیان جیسے لوگ آپ کے شاگرد تھے۔ پھر اگلا پوائنٹ ہے غریبوں کی مدد۔ غریبوں کی مدد، جی اگلا پوائنٹ غریبوں کی مدد۔ حضرت امام جعفر الصادق نے کئی مرتبہ، مطلب مدد تو معمول میں تھا، لیکن ایک واقعہ یہاں ذکر کیا ہوا ہے کہ ایک مرتبہ قحط کے دنوں میں اپنے پاس موجود غلے کا بہت بڑا ذخیرہ مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا اور اپنے خادم سے فرمایا اب خالص گندم کی روٹی نہ پکایا کرو بلکہ آدھے گندم اور آدھے جو کی روٹی پکایا کرو، ہر ممکن طریقے سے ہمیں غریبوں کا ساتھ دینا ہے۔ یعنی جو اپنے لیے روٹی بنواتے کہتے وہ اب مکس بنایا کرو، خالص نہ بنایا کرو، تاکہ جتنی گندم بچ کر غریبوں تک جا سکتی ہے وہ چلی جائے۔ پھر اگلا نام آتا ہے حضرت امام موسیٰ کاظم۔ حضرت، یہاں اگلی ہیڈنگ لکھیں گے حضرت امام موسیٰ کاظم کی صفات و اخلاق۔ اچھا جی، حضرت امام موسیٰ کاظم کی اخلاق و صفات کا تذکرہ ہم کرتے ہیں تو اس میں دیکھیے گا جی، سب سے پہلے نمبر پر تو جیسا کہ آپ نے پیچھے پڑھا تھا کہ آپ کو غصہ نہیں آتا تھا، تو آپ کا لہجہ بڑا پیارا۔ حضرت امام موسیٰ کاظم اتنے خوش مزاج اور نرم دل تھے کہ آپ کو کبھی کسی کے ساتھ ترش روئی اور سخت لہجے میں بات کرتے نہیں دیکھا گیا۔ غصے کو پینا آپ کا اہم ترین وصف تھا، ہمیشہ مسکراتے نظر آتے تھے۔ یہاں لکھیں گے غریبوں کی مدد۔ یہ تمام ائمہ اہل بیت اطہار غریبوں کے ساتھ بے پناہ محبت کرتے، ان کی مدد کرتے، ضرورت مند اور محتاجوں کی پوشیدہ طور پر خبرگیری فرمایا کرتے تھے۔ پھر قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید کی تلاوت، آپ قرآن مجید کی تلاوت کثرت سے فرماتے، اور لکھا ہوا ہے کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت اتنی خوبصورت اور پراثر ہوتی کہ پاس بیٹھنے والوں پر رکت طاری ہو جایا کرتی تھی۔ پھر اگلی لکھیں گے تبلیغ دین۔ آپ نے عمر بھر تبلیغ دین میں اپنا وقت صرف کیا۔ تبلیغ دین، تو آپ نے تبلیغ دین فرمائی، اور کیا کہ آپ کی نے ساری زندگی دین و شریعت پر عمل کرنے اور اس کی تبلیغ میں گزار دی۔ اگلا نام آ جاتا ہے حضرت امام محمد تقی۔ حضرت امام محمد تقی رضی اللہ تعالی عنہ کی صفات۔ حضرت امام محمد تقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صفات کا تذکرہ یہاں پر کیا گیا ہے کہ پہلی ہیڈنگ آپ لکھیں گے انداز گفتگو۔ آپ کا جو انداز گفتگو تھا وہ بڑا خوبصورت تھا، انداز گفتگو۔ اچھا جی، انداز گفتگو میں ذکر کیا گیا کہ حضرت امام محمد تقی
بہت فصیح و بلیغ گفتگو فرمایا کرتے تھے، آپ کی تقریر بہت بلیغ اور پر اثر ہوتی تھی، لوگ آپ کی گفتگو سن کر مسحور ہو جایا کرتے تھے، آپ کے حکیمانہ جملوں کا ایک ذخیرہ منقول ہے۔ یہاں لکھیں گے علم کا حصول، بڑے بڑے لوگ آپ سے علم حاصل کرنے کے لیے آیا کرتے تھے۔ اور پھر اگلے ہیڈنگ پر اگلے سینٹنس پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے علمی نشست۔ آپ کیا کیا کرتے تھے کہ مدینہ منورہ میں آپ کی جو علمی نشست ہے وہ مسجد نبوی میں آپ کلاس لیا کرتے، جہاں لوگ آپ سے مسائل دریافت کرتے اور علمی سیرابی کرتے۔ یہاں پر آپ نے اگلی ہیڈنگ لکھنی ہے دیگر آئمہ۔ اچھا، یعنی یہ بک والے نے نہیں لکھا، لیکن آپ نے خود سے یہ اضافی ہیڈنگ ایڈ کرنی ہے دیگر آئمہ اہل بیت، اور حضرت امام محمد تقی کے بعد حضرت امام محمد نقی، پھر حضرت امام حسن عسکری، پھر حضرت امام محمد مہدی، ان تینوں کا نام لے کر آپ نے ایک جملہ اس میں ایڈ کرنا ہے کہ ان ائمہ کے اندر بھی یہ جملہ صفات پائی جاتی تھیں اور آپ اعلیٰ اخلاق کے پیکر تھے، غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرنے والے تھے۔ یہ ابھی تک اس لانگ کویسچن کا ایک حصہ مکمل ہوا ہے، صفات و اخلاق۔ اب ہم آتے ہیں ان کی علمی خدمات کی طرف۔ تو یہاں پر اگرچہ یہ لیکچر تھوڑا یعنی طویل ہو جائے گا، لیکن یہ بک والے نے ہم سے ڈیمانڈ ہی یہ کی ہے، لہٰذا ہم بک والے میں اگر آپ کو لانگ کویسچن بورڈ میں آتا ہے تو آپ نے پھر اس کو اسی طریقے سے ہی پورا ہی لکھنا ہے جتنا میں آپ کو اس لیکچر میں پڑھا رہا ہوں۔ تو جب آپ یہ کر لیں گے تو اب یہ ہم نے ان کے اخلاق و صفات پڑھے ہیں، اب ان کے بعد ہم ان ایک ایک کا جو علمی مقام و مرتبہ ہے اس کو ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کی کیا کیا علمی خدمات تھیں۔ تو عزیز طلبہ و طالبات، یہ ہم نے لکھ لیا۔ اب ذرا چلتے ہیں ان کی علمی خدمات کی طرف۔ تو آپ ذرا دیکھیے ائمہ اہل بیت اطہار کی علمی خدمات کی ہیڈنگ آپ کی بک میں موجود ہے۔ تو پہلے پیراگراف پر آپ لکھیں گے حضرت مولا علی المرتضیٰ کی، حضرت مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم و علیہ السلام ورضی اللہ عنہ کی علمی خدمات، یہ آ گئی ہیڈنگ۔ اچھا، حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم علم و فضل کی حامل شخصیت تھے۔ آپ کے علم و فضل کا اعتراف کرتے ہوئے حضرت عمر فاروق نے آپ کے بارے میں فرمایا کہ اگر علی میرے مشیروں میں نہ ہوتے تو عمر کب کا ہلاک ہو چکا ہوتا۔ حضرت علی المرتضیٰ ہمیشہ تمام خلفائے راشدین کی مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ کے مستقل رکن رہے، اور حضرت مولا علی المرتضیٰ کے بارے میں ہی یہ جملہ آپ یہاں پر لکھ لیں کہ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، میں، یہ آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے، میں علم کا شہر ہوں، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ تو یہ آپ نے حدیث پاک اس کے اندر ایڈ کر لینی ہے۔ اس کے بعد اگلے پیراگراف میں بک والے نے لکھا ہے حضرت امام زین العابدین کی خدمات، جبکہ درمیان میں اس نے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام کی علمی خدمات کو جو ہے وہ سکپ کر دیا ہے، لیکن ہم سکپ نہیں کریں گے بلکہ ہم اس میں ایڈ کریں گے۔ آپ یہاں پر دو اضافی ہیڈنگ لکھیں گے۔ پہلی اضافی ہیڈنگ لکھیں گے حضرت امام حسن علیہ السلام کی علمی خدمات۔ حضرت، یہ بک والے نے نہیں لکھی لیکن ہم لکھیں گے حضرت امام حسن علیہ السلام کی علمی خدمات۔ اس کا میں ٹیکسٹ بھی آپ کو لکھواتا ہوں۔ آپ لکھیں گے کہ حضرت امام حسن علیہ السلام، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام قرآن کی تفسیر، حدیث اور
फ़िक़ही मसाइल में गहरी बसीरत रखते थे, गहरी बसीरत रखते थे। अहले मदीना को जब भी कोई इल्मी मसला दरपेश होता तो वो आपकी तरफ रुजू करते, आपके फतावा को कौले हसन के नाम से शोहरत हासिल थी। कौले हसन के नाम से शोहरत हासिल थी। ये हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की खूबी थी, कौले हसन के नाम से शोहरत थी। और आपकी इल्मी मजलिस में ताबईन और सहाबाए किराम शरीक होते। ये जुमले आपने इस लॉन्ग क्वेश्चन को लिखते हुए ऐड करने हैं। उसके बाद इसी तरह एक और इजाफी हेडिंग आपने लिखनी है, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इल्मी खिदमत। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इल्मी खिदमत का भी आपने तज़किरा करना है और ये भी ख़ुद लिखना है जी। आपका शुमार कुरान मजीद के मुफस्सिरीन में, आपका शुमार कुरान मजीद के मुफस्सिरीन में होता है। अहले मदीना आपसे कुरानी आयात की तफासीर दरियाफ़्त करते। आपने कुरान की रूह को उजागर किया, आपने कुरान की रूह को उजागर किया। आपसे मुतअद्दद अहादीस मरवी हैं, आपसे मुतअद्दद अहादीस मरवी हैं। इमाम बुखारी, इमाम तिरमज़ी और इमाम नसाई ने आपकी बयान करदा हदीस को अपनी किताब में जमा किया है। ठीक है जी, आपकी बयान करदा हदीस को अपनी किताबों में जमा किया है। उसके बाद अगला नाम आ जाता है हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन। अब बुक पर आ जाए, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की इल्मी खिदमत। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की इल्मी खिदमत। तो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन साने करबला के वक्त हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की उम्र 23 साल थी। उस वक्त आप बीमार थे और इस साने में बच जाने वाले अफराद में से एक थे। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की कुतुब में दुआओं पर मुश्तमिल एक किताब सहीफ़ा सज्जादिया के नाम से मशहूर हुई और आपकी एक और किताब रिसालतुल हुकूक, यानी 2 बड़ी किताबें आपने लिखी हैं। उसके बाद अगले पैराग्राफ पर आ जाते हैं। हज़रत इमाम जाफ़र as-सादिक, हज़रत इमाम जाफ़र as-सादिक की इल्मी खिदमत। हज़रत इमाम जाफ़र as-सादिक
کی علمی خدمات نے علم کے میدان میں کارہائے نمایاں سر انجام دیے۔ آپ سے ہزاروں لوگوں نے علم سیکھا، آپ کے شاگردوں نے آپ کے علوم کو پوری اسلامی ریاست میں پھیلایا۔ مشہور فقیہ امام اعظم ابو حنیفہ اور مشہور سائنسدان جابر بن حیان وہ بھی آپ کے شاگردوں میں ہیں۔ اگلا نام ہے حضرت امام علی رضا کی علمی خدمات۔ حضرت امام علی رضا بڑے محدث اور فقیہ تھے۔ ائمہ اہل بیت میں امام جعفر الصادق کے بعد سب سے زیادہ لوگوں کی علمی پیاس بجھانے کا موقع آپ کو ملا۔ اہل علم مشکل مسائل میں حضرت علی رضا سے رجوع کرتے اور آپ کے تحریر کردہ فتاویٰ کی تعداد ہزاروں میں ہے۔ ان کے بعد حضرت امام علی نقی کی علمی خدمات۔ جی، حضرت امام علی نقی بہت بڑے محدث اور فقیہ تھے۔ آپ سے کئی احادیث منقول ہیں۔ 236 ہجری تک مدینہ منورہ میں رہے، پھر حکومت نے آپ کو عراق بلا کر قید کر دیا۔ قید کے علاوہ آپ کو نظر بند بھی رکھا گیا۔ قید یا نظر بندی کا زمانہ ہو یا آزادی کا، ہر وقت یاد الہی اور اتباع سنت میں مشغول رہتے، دن بھر روزہ رکھتے، رات کو اللہ کی عبادت کرتے۔ مشکل سے مشکل حالات میں بھی بے نیازی میں فرق نہ آیا۔ قید سے آزادی کے بعد بہت سے طلباء نے آپ سے علم حاصل کیا۔ اس کے بعد حضرت امام حسن عسکری، حضرت امام حسن عسکری کی علمی خدمات۔ حضرت امام حسن عسکری کا بہت بڑا کارنامہ یہ ہے کہ آپ کے زمانے میں جو ایتھیسٹ تھے، ان کا آپ نے بڑا مقابلہ کیا۔ محدثین نے اپنی کتابوں میں آپ کی سند سے منقول احادیث ذکر کی۔ آپ کے بعض شاگردوں نے آپ کے علمی افادات کو جمع کر کے کتابیں تالیف کی ہیں۔ ابو علی حسن بن خالد برقی نے آپ سے منقول تفسیر و حدیث کی ایک ضخیم کتاب بھی تدوین کی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے خلاصہ کلام۔ تو یہ تمام ائمہ اہل بیت اطہار ہیں۔ انہوں نے جس طریقے سے علم کی خدمت کی ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کی علمی خدمات سے فائدہ اٹھائیں اور انہی کے راستے پر چل کر اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں۔ MCQs دیکھیے، عشرہ مبشرہ میں شامل ہیں حضرت علی المرتضیٰ۔ سیدنا امام حسن کے خلافت سے دستبردار ہونے کی وجہ 2 مسلمان گروہوں میں صلح۔ سیدنا امام زین العابدین کی دعاؤں پر مشتمل کتاب کا نام صحیفہ سجادیہ۔ امام جعفر الصادق کے شاگردوں میں ہیں جابر بن حیان۔ حضرت حسن عسکری کا اہم کارنامہ دہریت کا رد۔ آگے دیکھیں، حضرت علی المرتضیٰ کے نمایاں کارنامے جو ہے وہ تحریر کریں تو ان کے نمایاں کارناموں میں آپ مطلب یہ جو علمی خدمات ہیں آپ ان کا تذکرہ کر سکتے ہیں، پلس آپ جو فتح خیبر جو پچھلے لانگ کویسچن میں پچھلے ٹاپک میں نے آپ کو پڑھایا تھا، لائک اگر آپ یہاں دیکھیں تو یہ جو ائمہ اہل بیت اطہار کی صفات و اخلاق میں، یعنی اسی ہی لیکچر میں پچھلے حصے میں جو میں نے ابھی اریز کر دیا ہے، تو وہاں میں نے آپ کو جو پڑھایا تھا تو آپ اس میں غزوہ خیبر کا ذکر کریں، غزوات میں شرکت کا ذکر کر سکتے ہیں، ہجرت مدینہ کا ذکر کر سکتے ہیں۔ تو کوئی سے 2-3 پوائنٹ اس کے اندر آپ نے مکس کر کے بیان کر دینے ہیں۔ عصر حضرت میں حضرت امام حسن کی مفاہمتی کردار سے کیسے رہنمائی لی جا سکتی ہے، اس کا آنسر آپ نے خود لکھنا ہے، اور وہ یہ آپ نے لکھنا ہے کہ حضرت امام حسن نے جو ہے وہ اپنی خلافت کو صرف اس لیے چھوڑ دیا کہ مسلمانوں کا قتل عام نہ ہو، تو آپ نے انسانوں کی حفاظت کی خاطر اپنے عہدے کو، اپنی حکومت کو چھوڑ دیا لیکن انسانوں کو بچا لیا۔ لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ جہاں پر بھی انسانیت کا معاملہ آ جائے تو اپنے معاملے کو قربان کر دینا چاہیے اور انسانیت کو بچا کر زندگی کو گزارنا چاہیے۔ اس کے بعد حضرت امام حسین علیہ السلام کی زندگی میں ہمارے لیے کیا رہنمائی ہے، مختصراً تحریر کریں۔ بڑا سادہ سا جواب ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے جب یہ دیکھا کہ اسلامی ریاست کا سربراہ کرپٹ انسان اور بد کردار انسان بن رہا ہے تو آپ نے اپنی جان تو قربان کر دی لیکن جھوٹے بندے کا ساتھ نہیں دیا۔
کرپٹ انسان کا ساتھ نہیں دیا، بد کردار انسان کا ساتھ نہیں دیا، اور آپ نے اس کی بیعت یعنی اس کو ووٹ نہیں دیا۔ لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں میں آپ کے اسوہ کو اپنائیں اور کبھی بھی زندگی میں کسی غلط انسان کا ساتھ نہ دیں۔ اس کے بعد حضرت امام زین العابدین کی نمایاں خصوصیات تحریر کریں تو حضرت امام زین العابدین کی نمایاں خصوصیت یہ تھی کہ جو آپ نے یہاں پیچھے پڑھا، یہ جو امام زین العابدین کی اس میں جو زین العابدین کا لقب ہے، یہ والا پوائنٹ، غریبوں کی مدد، یہ والا پوائنٹ آپ اس میں شامل کریں گے۔ اس کے بعد حضرت امام جعفر کی علمی خدمات، تو وہ آپ نے حضرت امام جعفر الصادق کی جو یہ علمی خدمات ہیں ان کا آپ نے تذکرہ کر دینا ہے۔ تو عزیز طلبہ و طالبات، یہ اگرچہ لیکچر طویل ہے، لانگ کویسچن بھی طویل ہے، بورڈ میں آپ کو یہ اکٹھا پوچھا جانا ہے، لہٰذا آپ نے اس کو اسی طریقے سے لکھنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ٹاپک بھی بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔